بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. اسلام ایک جامع اور مکمل نظام سے عبارت ہے. اسلام کا ہر پہلو اس کی جامعیت اور اکملیت کا شاہکار اور آئینہ دار ہے. اسلام نے انسانی زندگی کے ہر پہلو کو بڑے ہی خوبصورت انداز سے پیش کیا ہے، اور مسلمانوں میں سے ہر فرد سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کی زندگی کا ہر پہلو خوبصورت ہی نظر آئے. چنانچہ اللہ مالک الملک اپنے پیغمبر سے مخاطب ہو کر فرما رہے ہیں، قل لعبادی، اے سرتاج رسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندوں سے کہہ دو، یقول التی ہی احسن، جب بھی وہ بات کرے خوبصورت کریں، عمدگی سے اپنی گفتگو پیش کریں. ان الشیطان ینزغ بینہم، یہ تو شیطان ہے جو مسلمانوں کے درمیان نفرت پیدا کرتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، اور شیطان تو انسان کا ظاہری دشمن ہے. اسلام نے انسانی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جو اصول و ضوابط پیش کیے ہیں، ان میں سب سے خوبصورت ضابطہ اور قانون قانون اخلاق ہے. اخلاق کیا ہے اور اخلاق کن پہلوؤں کو محیط ہے؟ آج ہماری گفتگو کا محور اخلاق اور اس کی اہمیت ہے. عربی زبان میں لفظ استعمال کیا جاتا ہے خلقہ وتخلق، جس کا مطلب ہے خوشبو لگانا. انسان کے اندر جب اخلاق آ جاتا ہے تو جس طرح خوشبو والے کے پاس بیٹھ کر انسان اپنے آپ کو معطر محسوس کرتا ہے، اسی طرح صاحب اخلاق کے پاس بیٹھنے سے انسان کی روحانی تشنگی ختم ہوتی ہے. الخلوق عربی زبان میں اس خوشبو کو کہتے ہیں جس کا بڑا جز، جس کا جزو اعظم زعفران ہو. خلق العود عربی زبان میں استعمال کیا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے لکڑی کو ہموار کرنا، برابر کرنا. جو لکڑی جتنی ہموار ہو، جتنی درست ہو، اتنا ہی اس کا استعمال بھی اتنا ہی مہنگا اور درست ہوتا ہے. انسان کا اخلاق جتنا ہی بہتر ہو، دنیا میں بھی اتنا ہی بلند مقام اس کو نصیب ہوتا ہے، اور کل قیامت کو بھی بلندیوں پر فائز ہوگا. خلق القدح عربی زبان میں لفظ استعمال ہوا ہے، جس کا مطلب ہے تیر کو نرم کرنا. تیر کے اندر جب تیر کو کمان میں ڈالا جاتا ہے، اس میں ایک مطلوب خم ہوتا ہے کمان کے اندر، اور تیر کی نرمی
اس کو کمان میں ایڈجسٹ کرنے کے کام آتی ہے، جس کے نتیجے میں تیر اپنے نشانے تک پہنچتا ہے۔ انسان کے اندر جتنی نرمی ہو اس کی زبان میں یا اس کے رویے میں، اتنی ہی اس کی بات دوسرے کے دل تک پہنچتی ہے۔ عربی زبان میں الخلق طبعی خصلت، طبیعت، عادت اور مروت کو کہا جاتا ہے۔ ایک انسان کو اپنی خصلت بنانا چاہیے کہ میری خصلت اور طبیعت میں اخلاق آ جائے، بلکہ اس کی عادت بن جائے، بلکہ اس کی مروت بن جائے۔ اور اخلاق کی تعریف کرتے ہوئے عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ فرمایا کرتے تھے، اخلاق یہ ہے، طلاقۃ الوجہ وبذل المعروف قولا وفعلا وكف الاذى قولا وفعلا۔ چہرے کی کشادگی، چہرے کی بشاشت اور قولی اور فعلی بھلائی کے لیے ہر وقت تیار رہنا، اور قولی اور فعلی برائی سے ہر وقت روکتے رہنا، یہ اخلاق ہے۔ اخلاق صرف اچھی گفتگو پر ہی انحصار نہیں کرتا، بلکہ چہرے کی کشادگی کے ساتھ ساتھ نیکی کے ہر پہلو کو غالب کرنے کے لیے کوشش کرنا، برائی کو روکنے کے لیے اپنے قول و عمل سے اپنی خدمات کو پیش کرنا، یہ اخلاق ہے۔ چنانچہ قزوینی بیان کرتے ہیں کہ اخلاق یہ ہے، سلامت النفسی نحو الارفق والاحمد من الافعال۔ انسان نرم اور قابل ستائش افعال و اعمال کی طرف اپنے نفس کو سپرد کر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کے رویے درست ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں اس کی گفتگو درست ہو جاتی ہے۔ اسی کو اخلاق کہا گیا ہے۔ ماوردی اخلاق کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حسن الخلق ان یکون سہل العریک لین الجانب طلق الوجہ قلیل النفور طیب الکلمہ۔ ایک انسان صاحب اخلاق اس وقت بنتا ہے جب وہ نرم خو ہو، جب وہ اپنے آپ کو نرمی کی طرف مائل کرنے والا ہو، اور لین الجانب اپنے پہلو کو جھکانے والا ہو، کشادہ چہرہ ہر وقت رکھنا اس کی عادت بن جائے، لوگوں سے نفرت کی بجائے محبت کو رواج دینے والا ہو، اور اپنی گفتگو کو ہر وقت پاکیزہ رکھنے والا ہو۔ ان تمام اشیاء اور اس مزاج کے حامل کو صاحب اخلاق کہتے ہیں۔ چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اخلاق یہ ہے، حسن الخلق الا تغضب ولا تحقد۔ حسن خلق یہ ہے کہ غصے سے اجتناب کرو، اور اپنے سینے میں کسی مسلمان کے متعلق کینہ اور بغض نہ رکھو۔ ایک مسلمان جب غصے سے اجتناب کرتا ہے اور اپنے سینے کے اندر مسلمانوں کی محبت
اور خیر خواہی کو ہی رکھتا ہے تو یہ پہلو اس کی سعادت کی دلیل ہے، یہ پہلو اس کی بصیرت کی نشانی ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، جب ایک صحابی نے یہ سوال کر دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایسے کلمات سکھا دیجئے جن کی روشنی میں میں اپنی زندگی کا سفر طے کر لوں، وَلَا تُكْسِرْ عَلَيَّ فَأَنسَى، میں چاہوں گا کہ مختصر مگر جامع سبق مجھے سکھا دیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی سے مخاطب ہو کر فرمایا تھا، اجتنب الغضب، غصے سے پرہیز کرنا۔ فردد مرارا، بار بار اس نے سوال کیا، جس کے نتیجے میں آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تغضب ولك الجنة، تم غصہ نہ کیا کرو، میں تمہیں اس عمل پہ جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے جو حسن خلق کی تعریف بیان کی ہے، غصے سے جب انسان گریز کرتا ہے، حسد اور کینے سے گریز کرتا ہے، تو یہ شخص حقیقت میں خیر خواہی کو فروغ دینے والا ہے، اور خیر خواہی یہ شریعت کا مقصد ہے، شریعت کا مطلب اور مقصد ہے۔ اس لیے اخلاق کی تعریف کرتے ہوئے علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی مزید وضاحت کچھ یوں کی ہے، حسن الخلق فی ثلاث خصال، حسن اخلاق تین خصلتوں سے ظاہر ہوتا ہے، اجتناب المحارم، طلب الحلال، والتوسعة على العیال، حرام سے پرہیز کرنا، حلال کی طلب کرنا، اور گھر والوں پر وسعت کرنا۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم اسی بات کو ہی مکمل کریں گے۔ ناظرین کرام، ابھی ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ حسن اخلاق کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ حسن اخلاق تین پہلوؤں سے ظاہر ہوتا ہے، اجتناب المحارم، وطلب الحلال، والتوسعة على العیال، حرام سے بچ جانا، حلال کی طلب کرنا، اور گھر والوں پہ وسعت کرنا۔ ایک وقت تھا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت حاصل کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اپنی زندگیوں کو حرام سے بچانے والے تھے، اور حلال کی طلب کرنے میں وہ ایک مثال تھے، اور گھر والوں کا خیال رکھنے میں ایک نمونہ تھے۔ سلف صالحین کی عورتیں اسی بات کا اہتمام کیا کرتی تھی، اور کتنا وہ خوبصورت پہلو ہے جو سلف سے ہمیں ملتا ہے کہ ایک نیک عورت جب اپنے خامد کو الوداع کرنے کے لیے دروازے تک آتی تو یہ کلمات بھی اس کے سپرد کرتی ہیں، ایاك وكسب الحرام فإنا نصبر على الجوع والضر ولا نصبر على النار، اے جانے والے، میں تمہیں اللہ کی ضمانت میں بھیج رہی ہوں، تم اللہ کی امانت میں اپنے گھر سے جا رہے ہو، دعا پڑھ کے رخصت کرتی ہیں، لیکن دیکھنا، ایاك وكسب الحرام، حرام سے بچ جانا،
حرام سے بچ جانا. فَإِنَّا نَصْبِرُ عَلَى الْجُوعِ وَالضُّرِّ, میں اور میرے بچے بھوک برداشت کر سکتے ہیں, صبر کر سکتے ہیں اور زندگی کی کٹھنائیوں کو برداشت کر سکتے ہیں. وَلَا نَصْبِرُ عَلَى النَّارِ, لیکن حرام توشے کی وجہ سے, حرام لقمے کی وجہ سے قیامت کے دن ہم جہنم کی آگ نہیں برداشت کر سکیں گے. ما اروع هذه الكلمات المضيئه المشرقه للمسلم, کتنے ہی پیارے کلمات ہیں جو ایک مومنہ عورت کی طرف سے جانے والے کو ہدیے کے طور پہ پیش کیے جاتے ہیں. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ حلال کی یاد دہانی اور حرام سے بچنے کی تنبیہ اور گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی اس بات کو عام کیا جائے, تاکہ اسلامی معاشرہ دیکھنے کو ملے اور اسلامی معاشرے کے اندر اسلام کی وہ امتیازات نظر آئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا, اتق المحارم اتق المحارم تکن اتق الناس, حرام چیزوں سے بچ جاؤ تم دنیا جہان سے متقی بن جاؤ گے. گھر والوں پر وسعت کرنے کے متعلق سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس روایت کو مقدام ابن معدی قریب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, ما اطعمت زوجتک فہو لک صدقہ وما اطعمت ولدک فہو لک صدقہ وما اطعمت خادمک فہو لک صدقہ وما اطعمت نفسک فہو لک صدقہ. اپنے گھر والوں پہ خرچ کرنا واجب ہے, ذمہ داری ہے, بچوں کی پرورش ذمہ داری ہے, اپنی متحتی میں کام کرنے والوں کو بر وقت ادائیگی کرنا ذمہ داری ہے. اپنی زندگی کو باقی رکھنے کے لیے انسان کچھ نہ کچھ تو کھاتا ہے, ان چاروں پہلوؤں کو زندگی میں پورا کرتے وقت جب انسان اپنی نیت کو خالص کر لے, باوجود اس کے کہ گھر والوں پہ خرچ کرنا ذمہ داری ہے, لیکن جب نیت کو خالص کر لے, وَهُوَ يَحْتَسِبُهَا, جیسا کہ دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ انسان ثواب کی نیت سے اللہ کو راضی کرنے کے پہلو کو غالب کرتے ہوئے اپنے گھر والوں پہ خرچ کرے, اپنی اولاد کی پرورش میں خرچ کریں یا اپنی متحتی میں کام کرنے والوں پہ خرچ کریں, غلاموں پہ خرچ کریں یا اپنی ہی ذات پہ خرچ کرتا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا ان چار پہلوؤں پہ خرچ کی گئی رقم تمہارے نام اعمال میں صدقہ بنا کر لکھی ہوئی ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں اس بات کی مزید وضاحت کی, فرمایا دینار تصدقت به علی مسکین, ایک ایسا دینار جو تم نے مسکین پہ صدقہ کیا, ودینار انفقته فی رقبہ, دوسرا دینار جو تم نے گردن آزاد کرنے کے لیے خرچ کیا, ودینار انفقته فی سبیل اللہ, اور تیسرا دینار تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا, ودینار انفقته علی اہلک, اور چوتھا دینار جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا, اعظم اجرا الذی انفقته علی اہلک, ان چاروں دیناروں میں سب سے زیادہ اجر کا باعث وہ دینار ہوگا جو تو نے
اپنے گھر والوں کی جائز ضرورت کو پورا کرنے کے لیے خرچ کیا۔ شاید امت اسلامیہ اس پہلو کو اگر سمجھ لے تو گھریلو اور معاشرتی مسائل میں کمی آ سکتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ان پہلوؤں کو سن کر ہم سب کو اپنی زندگی کے معمولات میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماوردی بیان کرتے ہیں کہ اخلاق کی نشانی یہ ہے، اذا حسنت اخلاق الانسان کثر مصافوه وقل معادوه فتسهلت عليه الامور الصعاب ولانت له القلوب الغضاب۔ جب انسان کا اخلاق اچھا ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ مصافحہ کرنے والے زیادہ ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے اس انسان پر جس کے اندر اخلاق پیدا کیا، پھر لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، اس کے ساتھ مصافحہ کرنے والے زیادہ ہو جاتے ہیں۔ وقل معادو، اور اس سے دشمنی کرنے والے کم ہو جاتے ہیں۔ فتسهلت عليه الامور الصعاب، مالک الملک مشکل ترین کام اس کے لیے آسان فرما دیتے ہیں۔ ولانت له القلوب الغضاب، اور وہ دل جن دلوں کے اندر اس انسان کے متعلق دشمنی اور غصہ اور غم ہوتا ہے، مالک الملک اس کے اخلاق کی وجہ سے ان کے دلوں میں دشمنی کے بدلے محبت پیدا کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی اخلاق کو امت تک پہنچایا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اسی اخلاق کو ہی اختیار کیا، جس کی بدولت وہ روشنی کے مینار بن گئے، وہ اخلاق میں ایک مثال بن گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تعلیمات کو دنیا تک پہنچانے کی وجہ سے اور اس طرح کے سب سے خوبصورت پہلوؤں کو اختیار کرنے کی وجہ سے یہ لقب دیا گیا، جس کو قرآن اپنے الفاظ میں یوں بیان کرتا ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ تو خلق عظیم پر فائز ہیں۔ میں اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا گو ہوں کہ مالک الملک ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کو اپنانے والے بن جائیں، اور اس پیغام کو قبول کر کے اپنی زندگی کی ہر پہلو کو، اخلاقی رویوں کو اختیار کرنے والے بن جائیں۔ اور اخلاق کو بہتر بنانا یہ ہماری سعادت کی علامت بن جائے، اور ان رویوں کو زندگی کے معمولات میں شامل کرنا ہماری بصیرت کی دلیل بن جائے۔ اللہ مالک الملک ہم سب کے اخلاق کو بلند فرمائے، اور قیامت کے دن صاحب اخلاق کی رفاقت نصیب فرمائے۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔